अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो जनाब कैसी है मेरी फैमिली के तमाम मेंबर्स। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। तो जनाब आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं एक नए दिन के साथ, एक नई उम्मीद के साथ, एक नए कंटेंट के साथ। उम्मीद है आप लोग को मेरी वीडियोस पसंद आती होंगी। अगर आती हों तो अपनी बहन को लाजमी सपोर्ट करें। तो जनाब आज जो है व्लॉग जो है वीडियो हमारी आज की काफ़ी इमोशनल होने वाली है, क्योंकि आज जो है ना मैं काफ़ी इमोशनल थी, मैं काफ़ी परेशान थी, मेरा दिल बहुत ज़्यादा उदास था। इतना मेरा कोई दिल भरा हुआ था कि हद से ज़्यादा। बच्चे स्कूल से आ गए थे और उसके अलावा जो है मियाँ जी की तबीयत जो है वो काफ़ी ख़राब थी। उनका ब्लड प्रेशर दोबारा से हाई था, वो सोए हुए थे। और मैंने बच्चों को, मैं नीचे गई, खाना वगैरह दिया, उसके बाद मैं ऊपर आई, ज़ोहर की नमाज़ का टाइम हो गया। तो जनाब उसके बाद जो है मैंने वज़ू वगैरह किया और मैंने कपड़े अपने चेंज किए और उसके अलावा जो है फिर हमने नमाज़ पढ़ी। और जो मेरे कपड़े थे वो असल में ज़ाहिर सी बात है, झाड़ू पोंछी आप लोग जानते हैं कि जब लगाता है इंसान तो जगह कैसी ना कैसी होती है, कभी कहाँ कैसी होती है, क्योंकि नीचे का पोर्शन जो है वहाँ पर घर में बच्चे वगैरह होते हैं। इस वजह से यहाँ से मैं आप लोग को ये दिखा रही थी कि मेरे कपड़े ना फटे हुए थे। और फटे कपड़ों में भी कोशिश करनी चाहिए कि इंसान को अपना जो है जिस्म और सब कुछ कवर करके नमाज़ अदा करनी चाहिए। और फटे हुए थे, मैं वो चीज़ दिखा रही थी कि मेरी चेंज करने की वजह ये भी थी कपड़े, क्योंकि नीचे की मैं सफाई करती हूँ। तो नीचे जो मेरी देवरानी है, तीसरे नंबर वाली छोटी, उसके बच्चे जो हैं वो छोटे हैं, वो पिशी वगैरह कर देते हैं, सौ मसला मसाइल हो जाते हैं। फिर वो तो हल्की सी पोंछी लगा देती है उस जगह पर, लेकिन जब फिर मैं प्रॉपर सफाई करती हूँ तो ज़ाहिर सी बात है मैं डंडे वाली पोंछी से लगाती हूँ, क्योंकि बैठ के मैं काम नहीं कर सकती, मेरी मजबूरी है, मसल्स की मैं पेशेंट हूँ, मुझे पट्ठों का खिंचाव रहता है। आज जो है 2-3 दिन हो गए हैं, तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई है। मुझसे तो कमर की वजह से बिल्कुल भी ऊपर नीचे नहीं हुआ जा रहा, मैं इस वजह से भी बड़ी तकलीफ़ में थी। तो जनाब फिर वो इसलिए ना नमाज़ पढ़ने के लिए ना मुझे कपड़ों को चेंज करना पड़ता है, बार बार चेंज करना पड़ता है मैंने नमाज़ के लिए, क्योंकि इंसान के पास कपड़े कम से कम ज़्यादा होने चाहिए, मैं तो ये कहती हूँ। लेकिन मेरे पास तो कपड़े फ़िलहाल नहीं हैं। कुछ इमोशनल इसलिए भी थी क्योंकि ये मेरे पास आखिरी सूट पड़ा हुआ था। मैं कितनी देर अलमारी के पास खड़ी रही कि क्या पहनूँ, कौन सा पहनूँ। इसके अलावा मेरे पास न्यू ड्रेसेस हैं जनाब। वो उनका ये है कि न्यू ड्रेसेस मैंने आने जाने के लिए रखे हुए हैं, क्योंकि वो मुझे फिर एंटी दे देती हैं किसी ना किसी मौके पर, जैसे ईद वगैरह आ जाती है उस मौके पर, या मैं जाऊं रहने के लिए तो फिर मुझे एक आधा जोड़ा ले देती हैं। तो इस तरीके से जो मेरे पास सूट होते हैं वो आंटी की तरफ से दिए हुए होते हैं। और जो जनाब घर पर मैंने सूट डाले होते हैं तकरीबन, अल्लाह माफ़ करे, अस्तगफिरुल्लाह, मैंने अपनी सास के डाले हुए होते हैं। और ये एक इंसान के लिए बहुत तकलीफ़ अमल होता है, बहुत ही तकलीफ़ वाला मामला होता है एक इंसान के लिए कि वो अपनी सास की उतरन पहनती है। मेरी सास 1-2 साल वो कपड़े यूज़ कर लेती हैं, उसके बाद फिर वो मुझे दे देती हैं कि अभी बेहतर हालत में है तो तुम पहन लो, ये कर लो, वो कर लो। क्योंकि जब वो मेरे देखती हैं कि मेरा फटा हुआ होता है कहीं ना कहीं से, तो फिर वो अपना मुझे दे देती हैं। इस ऐसे नहीं देती कि जब वो देख लेती हैं कि मैंने फटा हुआ डाला हो या कुछ कलर ख़राब हुआ हो या कहीं से कोई चीज़ रहा हो, ख़राब हो रहा हो, तो फिर उस कंडीशन में वो एक आधा जोड़ा मुझे अपना दे देती हैं पुराना कि ये चेंज कर लो और ये डाल लो। तो अल्लाह ताला हर किसी को इन बुरे हालातों से बचाए, मैं यही दुआ करती हूँ। तो मेरा नमाज़ पढ़ने के लिए भी मैं देख रही थी कि मैं अब कौन सा ड्रेस चेंज करूँ, कौन सा ड्रेस पहनूँ। तो मुझे रोज़ाना का एक ड्रेस चेंज लाजमी करना पड़ जाता है, क्योंकि पोंछी वगैरह लगानी होती है, झाड़ू पोंछी मैं ही करती हूँ, तो इस वजह से फिर वो गंदे छींटे वगैरह कपड़ों पर ऑटोमेटिकली डल जाते हैं। तो जनाब उसके बाद जो है हमारी मेन बात ये थी कि मैंने आप लोग को पिछले व्लॉग में बताया था कि मियाँ जी जो हैं वो अपने काम के सिलसिले में, मैंने आप लोगों से शेयर की थी बात कि वो अपने फ्रेंड से जो है 10,000 की अमाउंट कह रहे थे कि मैं उधार पे मांग के, और ना मैं टॉर्च जो होती है ना, छोटी टॉर्च लाइट्स, वो होलसेल से उठा के तो वो मैं शॉप्स पे दे दूँगा। कुछ ना कुछ, ज़्यादा ना सही, कुछ ना कुछ तो मतलब दिहाड़ी लगेगी ना, तो मैं फिर वही बच्चों को जो है, क्योंकि बच्चों का मैं ख़र्चा पानी निकल जाएगा। ज़ाहिर सी बात है उनके ऊपर केस हुए हुए हैं, उनके इशू चल रहे हैं, उसके बाद उन बीपी के पेशेंट हो गए हैं, बीपी उनका बहुत ज़्यादा हाई रहता है।
ٹینشن رہتی ہے ان کے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی والی زندگی دے. ہمارا تو ان کے سوا کوئی آسرا بھی نہیں ہے. ہمارے سر پر, میری بچیوں کے سر پر اللہ تعالیٰ ان کا سایہ سلامت رکھے. ان کے سر پہ ہی ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ چھت جس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں ان کی بدولت بیٹھے ہوئے ہیں, ورنہ تو ہمارا تو وہ بھی کوئی آسرا نہیں ہے. میرا تو کوئی مائکہ نہیں ہے, میری بچیوں کا تو کوئی ننیال بھی نہیں ہے جہاں پر وہ کہیں پر میں ان کو لے جاؤں یا کسی کے در پہ میں بیٹھ جاؤں. میرا تو کوئی اس طریقے کا, مجھے تو کوئی اپنا بیک اپ بھی نظر نہیں آتا. تو بس اسی وجہ سے میں نے یہ جو ہے یوٹیوب کی فیملی کو جوائن کرنے کی میں نے سوچی, اور اس کے بعد اپنے میاں جی کی منت ترلا کر کے ان کو کنونس کیا. پھر اس کے بعد میں نے یہ یوٹیوب کا جو ہے پلیٹ فارم جڑی میں اس پلیٹ فارم سے. اللہ تعالیٰ مجھے ترقیاں دے, اللہ تعالیٰ میری مشکلات آسان کرے. آپ دیکھنے والے بھی ضرور میرے لیے آمین بولیے گا. میں آپ سب کے لیے جو مجھے سبسکرائب کرتا ہے, آپ یقین کریں میں ان سب کے لیے دعا دیتی ہوں, ان سب کو دعا کرتی ہوں, ان سب کی دعا کرتی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا بھلا کرے, اللہ تعالیٰ آپ سب کی مشکلات کو دور کرے, آسانیاں کرے آپ سب کی زندگیوں میں. پریشانیاں جو ہیں انسان کو کھا جاتی ہیں, کسی سائڈ کا نہیں رہنے دیتی. مجھے پتہ ہے میں اس ٹائم پر جس اذیت, جس تکلیف, جس وقت سے گزر رہی ہوں نا, یہ میں ہی جانتی ہوں کہ میں اس ٹائم پر کس وقت سے گزر سکتی ہوں. کیونکہ نہ اس ٹائم پر میں مر سکتی ہوں اور نہ ہی میں جینے کے قابل ہوں. اس تکلیف میں ہوں میں. ایک آپ خود سوچ لیں کہ ایک جوائنٹ فیملی سسٹم میں ایک بھرے پورے گھر میں سب سٹینڈ ہیں, سب ماشاءاللہ کھاتے پیتے ہیں, کوئی بھی ماڑا مکا ہوا نہیں ہے یہاں پر. لیکن پھر بھی میرے بچے جو ہیں ان کے لیے نہ گھی ہوتا ہے, نہ چینی نہ ہوتی ہے, نہ پتی ہوتی ہے, نہ دودھ ہوتا ہے, اور بھی بہت سی چیزیں ہوتی ہیں اندر کی جو اس طریقے سے ہیں. ظاہر سی بات ہے ہسبینڈ ہے تو کوئی کیوں دے گا. پھر بھی میں, ظاہر سی بات ہے بچیاں بھوکی ہوتی ہیں, تھوڑا بہت میں اپنی دیورانیوں سے مانگ لیتی ہوں, دل باندھ کے مانگ لیتی ہوں. تو جناب آج میری پریشانی کی وجہ کچھ یہ بھی تھی کہ میاں جی جو ہے اپنے فرینڈ سے جو ہے انہوں نے پیسے مانگے. تو وہ بات تو مجھے نہیں پتا کہ اس نے پیسے دیے یا نہیں دیے, لیکن جو ٹارچ لائٹوں کا انہوں نے سوچا تھا وہ جناب وہ ریٹ ہی بہت زیادہ بتا رہے تھے. اور اس کے بعد جو ہے وہ بات نہیں بنی ڈیل, کیونکہ وہ جس ریٹ پہ وہ دے رہا تھا اسی ریٹ پہ وہ شاپس پہ سیل ہو رہی تھیں. تو میاں جی کہتے میں نے کیا کمانا ہے اور میں نے کیا بچانا ہے, اور میں کیا لے کے جاؤں, میں مفت میں ان کا کام کروں, مطلب کہ وہ ڈیل نہیں بنی. تو جناب اس کے بعد میاں جی ایجنسی گئے, وہاں پر پہلے بھی وہ کام کر چکے تھے. ان سے کہا کہ آپ 2-3 پروجیکٹ جو ہیں وہ مجھے دے دیں. اس کے اندر نا وہ سوپ تھا, اور اس کے اندر ایک سرف تھی, اور جو ہے وہ برتن دھونے والا صابن تھا, اور ایک ہیئر ریموور ساشا تھا. تو انہوں نے کہا کہ مجھے یہ چیزیں دے دو, تو میں ان کی جو ہے نا وہ میں سیل کرتا ہوں. فرینڈ ہی تھا, اس کے پاس بہت زیادہ ایکسٹرا درجے کا نا چیزیں تھیں, تو میں کرتا ہوں, اور میں نا 50% تمہیں دیتا ہوں, 50% میں لیتا ہوں. پہلے وہ مان گیا, ٹھیک ہے, ہم خوش ہوئے. میں نے کہا میں آپ لوگوں سے شیئر کروں گی, مجھے ٹائم نہیں ملا, میں نے کہا شیئر کروں گی, آپ لوگوں کو بتاؤں گی سارا یہ وہ. تو لیکن جناب وہ اینڈ ٹائم پر وہ کہتا کہ نہیں, یہ جو ہے یہ جو چیز تم سیل کرو گے, تم یہ سیل کرو, اور وہ جو ہے وہ 50% اس میں سے تم مجھے دو گے. لیکن وہ ٹوٹل جو ہے نا ان کے ہینڈ اوور نہیں کر رہا تھا میاں جی کے. میاں جی کہہ رہے کہ چلو تم مجھے ساری چیزیں نہ دو, تم مجھے ایک پروڈکٹ دے دو, میں جانوں میرا کام جانے, میں اس کو میں محنت کروں گا, میں ظاہر سی بات ہے میں اس کی ڈیلنگ کروں گا, میں سارا کچھ کروں گا یہ وہ. لیکن وہ نہیں مانا. تو جناب اس وجہ سے میں اتنی پریشان تھی, میں رو کے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کر رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ کیوں اتنا آزما رہے ہو, ہمیں اتنا مت تھکاؤ, اتنا مت تھکاؤ. ہم بہت زیادہ تھک رہے ہیں میاں بیوی, ہم لوگ اتنا کوئی تھک رہے ہیں کہ حد سے زیادہ تھک رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے رو کے دعائیں کر رہی تھی, تسبیحاں کر رہی تھی, نماز پڑھ کے دعا مانگ رہی تھی, اللہ تعالیٰ ہماری بھی سن لے, ہمیں بس ہو گئی ہے, ہم چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں, اتنے کوئی مجبور ہو گئے ہیں, ہمیں کسی کے آگے اتنا محتاج نہ کر ہمیں اتنا محتاج کسی کے آگے. تو بس یہی وجہ تھی کہ آج میں بہت زیادہ ایموشنل تھی. تو پھر میں نے ویڈیو شوٹ کی, لیکن وہ صحیح نہیں شوٹ ہوئی. میاں جی سوئے ہوئے تھے, ان کا بلڈ پریشر بھی ہائی تھا, ان کے لیے بھی دعائیں کر رہی تھی, اپنے لیے بھی دعائیں کر رہی تھی, آپ سب لوگوں کے لیے بھی دعائیں کی. اللہ تعالیٰ ہم سب کے اوپر آسانیاں کرے, ہم سب کی مشکلات کو دور کرے, آپ سب دیکھنے والے بہنوں بھائیوں کی مشکلات کو دور کرے, آپ سب کے لیے آسانی والا معاملہ کرے. تو آپ سب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کریں, شیئر کریں, لائک کریں, اور زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں. کوشش کیا کریں کہ ویڈیو کو مکمل دیکھیں. اللہ حافظ.